اسلام آباد میں سندھ کلچرل ڈپارٹمنٹ کی جانب سے 3 روزہ یوتھ فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا، جس میں 4 صوبوں کی الگ پہچان نظر آئی۔ یوتھ فیسٹیول کے شرکا اور لوک ورثہ کی انتظامیہ کا کہنا تھا کہ ملک کی مختلف ثقافتوں کو ایک جگہ پر اکٹھا کیا گیا ہے۔ یوتھ کا کلچر میلہ ہے جو ہم سندھ سے یہاں سے تقریباً 22 اسٹال لے کر آئے، اور جو ہنرمند یہاں لے کر ہر ہمارے ڈسٹرکٹ جو بھی ہیں ان کو ہم نے نمائندگی دی ہے۔ ہر طرح کی چیزیں دیکھنے کو مل رہی ہیں، سارا ٹریڈیشن، سارا کلچر موجود ہے، اور ایک طرح سے دیکھا جائے پورا پاکستان ہی یہیں پہ ہے۔ 3 روزہ یوتھ فیسٹیول کا افتتاح وفاقی وزیر مریم اورنگزیب نے کیا۔ افتتاحی تقریب میں ہر طرف رنگ ہی رنگ نظر آئے۔ لوک میلے میں 4 صوبوں کے رنگ نمایاں ہیں۔ صوبہ کوئی بھی ہو، ہر صوبہ اپنے علاقائی رنگوں کی وجہ سے الگ پہچان رکھتا ہے۔ کیمرامین نفیس آرائی کے ساتھ صبا بجیر، اسلام آباد۔